हमारे यहाँ आना बहुत खुशी के बात हुई। आपकी तशरीफ से हमारे दिलों में बहुत खुशी हुई, बहुत खुशी मिली। इंशाअल्लाह आपके यहाँ आने से वो हमारे इस ज़मीन पर बाशिंदगानी वतन का बहुत खैर हो गई इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह आप हज़रत के बारे में यानी हज़रत शेख मोहम्मद यूसुफ मोहम्मद सादिक के बारे में कुछ सवाल करना है। वो अब कब से हज़रत को जानते थे, पहचानते थे, उसके बारे में ये वाक़ा मिले। 1993 की बात है। मेरे एक दोस्त थे, बिजनेसमैन थे कराची में, ताबानी ग्रुप के। उनसे मुलाकात हुई तो मैंने उनसे पूछा कि आजकल आप क्या कर रहे हैं। वो कहने लगे कि मैं उज़्बेकिस्तान के अंदर अपना बिजनेस कर रहा हूँ, कुछ चीज़ें हैं जो मैं वहाँ सप्लाई करता हूँ और वहाँ की कुछ चीज़ें मैं वापस लाता हूँ मुल्कों में। मेरा वहाँ पर ऑफिस है और अगर आप विज़िट करना चाहते हैं बुखारा और समरकंद तो मैं आपका वीज़ा लगवा सकता हूँ। तो मुझे तो बहुत दिली खुशी हुई कि मेरे लिए ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी, तो मैंने अपना पासपोर्ट उनको दे दिया, उन्होंने मेरा वीज़ा लगवा दिया। तो 1993 में शायद जुलाई अगस्त का महीना था कि मुझे यहाँ आने का मौका मिला। यहाँ आने के एक दो दिन के बाद ये महसूस हुआ कि मुझे यहाँ पर सबसे पहले मुफ्ती आज़म से मुलाकात करनी चाहिए। तो मैंने किसी से पूछा कि मुफ्ती आज़म साहब का नाम क्या है। उन्होंने बताया कि मोहम्मद यूसुफ मोहम्मद सादिक। तो एक शायर थे यहाँ पर, अदीब भी थे, उनका नाम था दादा खान नूरी। उनसे मेरी मुलाकात हुई। वो उर्दू लैंग्वेज जानते थे तो उनके साथ मैं अच्छी तरह बातचीत कर सकता था। वो मुझे अपनी गाड़ी में लेके तिल्ला शेख मस्जिद थी यहाँ, उसके करीब ऑफिस था मुफ्ती आज़म साहब का, वहाँ पर आए। तो मेरी जब हजरत मुफ्ती साहब से पहली मुलाकात हुई तो वो अपने ऑफिस में थे। उन्होंने मुझे बुलाया, मैं उनको मिला। उन्होंने मुझसे पहला क्वेश्चन ये पूछा, आप कहाँ से हैं? मैंने बताया कि मैं पाकिस्तान से आया हूँ। आने का मकसद क्या है? मैंने कहा कि ये वो मुल्क है जिसमें हमारे बड़े बड़े अकाबरीन गुज़रे हैं, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह, और मशायख नक्शबंद में हज़रत ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंद बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत ख्वाजा उबैदुल्लाह अहरार रहमतुल्लाह अलैह। तो उन हजरात की मोहब्बत की वजह से मैं उनकी जगहों को देखने के लिए आया हूँ। तो ये बात सुन के वो बहुत खुश हुए। फिर उन्होंने मुझसे पूछा कि आपने नक्शबंदी सलूक कहाँ से सीखा? मैंने बताया कि मैंने अपने शेख से पाकिस्तान में सीखा। तो उन्होंने फिर मुझसे पूछा कि इस सलूक की ख़ास बात क्या है? मैंने उन्हें बताया कि हर अमल को सुन्नत के मुताबिक करना इस सलूक की एक ख़ास चीज़ है। हर अमल में, खाने में, पीने में, लिबास में, रफ्तार गुफ्तार, हर चीज़ में सुन्नत का ख्याल रखना ये इस सिले की इम्तियाजी खसूसियत है। इस पे वो मुस्कराए और कहने लगे कि अच्छी बात है, क्योंकि बिदात से बहुत डर लगता है। फिर उन्होंने चाय मंगवाई और मुझे चाय पिलाई। मैंने उनसे कहा कि मुफ्ती साहब आप इतना तकल्लुफ़ क्यों कर रहे हैं? तो उन्होंने फौरन हदीस पाक पढ़ी, इज़ा अताकुम करीम कौम फ़अक्रमूह हो। तो मुझे बहुत खुशी हुई कि अल्लाह ताला ने मुफ्ती साहब को बहुत रासिख इल्म दिया है कि वो मौके के मुनासिब दलाइल जो हैं वो अहादीस ही से देते हैं। तो फिर वो मुझे कहने लगे कि आप इस मुल्क में जहाँ चाहते हैं जाएं और सुन्नत के मुताबिक जो बात भी करेंगे हम लोग उसको कबूल करने के लिए तैयार हैं। फिर उन्होंने अपने शायद नायब मुफ्ती से या किसी से कोई बात की और उसके बाद हम फिर यहाँ से वादी फरखाना गए, नमनकान, अंदजान,
مرینان، تو وہاں کے علماء سے اور مشائخ سے ملاقاتیں ہوئیں، میں نے ان لوگوں کے اندر بہت علمیت دیکھی، علم کی قدردانی دیکھی. وہ لوگ اکثر کھانے کے وقت میں مجھ سے کوشچن پوچھتے تھے تصوف کے بارے میں، اور میں نے جو اپنے مشائخ سے سنا ہوتا تھا میں اس کے متعلق جواب دیتا تھا. مگر جب ان کی تشفی ہو جاتی تھی تو وہ لوگ اتنا خوشی کا اظہار کرتے تھے کہ جیسے انہیں کوئی ہیرے موتی ہاتھ میں آ گئے ہیں. پھر جب وادی فرغانہ کا ٹور کر کے ہم لوگ واپس آئے ایک ہفتے کے بعد، تو پھر انہوں نے مجھے مشورہ دیا کہ اب آپ سمرقند اور بخارا کا بھی چکر لگائیں. تو مجھے پھر وہاں بھی جانے کا موقع ملا. میں نے مختلف مشائخ کی قبور کو بھی دیکھا، اور جو مساجد کے ائمہ حضرات تھے ان سے ملاقاتیں بھی ہوئیں، جو مفتی حضرات تھے ان سے ملاقاتیں ہوئیں. تو میں نے ایک خاص چیز دیکھی کہ یہاں کے علماء میں علم کی بہت طلب ہے، بہت جستجو ہے، اور جب ان کو کوئی نیا نقطہ ملتا، علمی نقطہ، تو اس پر وہ بہت خوشی کا اظہار کرتے. تو مجھے محسوس ہوا کہ واقعی اللہ نے ہمارے مشائخ کی اولادوں میں بھی علم کی قدردانی رکھی ہوئی ہے، بہت زرخیز زمین ہے. تو میں اس وقت تقریباً 3 مہینے ازبکستان کے اندر رہا، چونکہ میرا ویزا 3 مہینے کا تھا. پورے 3 مہینے میں نے یہاں پر گزارے، اور پھر میں یہاں سے گیا. یہ میری مفتی صاحب سے پہلی ملاقات تھی 1993 میں. پھر اس کے بعد دوسری ملاقات بہت سرسری تھی، وہ حرم شریف میں ہوئی. یہ وہ وقت میں تھا کہ جب اس وقت کے جو پریزیڈنٹ تھے اسلام کریموف، ان کے ساتھ مفتی صاحب سعودی عرب گئے تھے. تو انہوں نے احرام باندھا ہوا تھا، عمرہ کیا، اور ان کے ساتھ کافی پولیس تھی اور جیسے پروٹوکول ہوتا ہے. مگر ان کی یہ چاہت تھی کہ وہ پریزیڈنٹ کو بیت اللہ شریف کے اندر لے کر جائیں تاکہ وہ اس کے لیے دعا کر سکیں. تو میں نے ان کو دیکھا کہ اس بارے میں وہ بہت فکر مند تھے، اور بالآخر انہوں نے سعودی لوگوں کو اس بات پہ راضی کر لیا. تو خاص ان کے لیے بیت اللہ کا دروازہ کھولا گیا، اور مفتی صاحب پریزیڈنٹ صاحب کو لے کر بیت اللہ کے اندر گئے، اور وہاں جا کے انہوں نے اس ملک کے لیے دعائیں کی. تو میرے دل میں ان کی قدر و منزلت جو تھی وہ پہلے سے اور زیادہ ہو گئی. میں نے مفتی صاحب کو دیکھا ہے کہ وہ بہت ہی مسکراتے چہرے کے ساتھ رہنے والے بندے تھے، ہر وقت ان کے چہرے پہ مسکراہٹ ہوتی تھی. علمی طور پہ بہت پختہ تھے، جب کوئی بات کرتا تھا اور اس کی بات میں کوئی کمزوری ہوتی تھی تو اس کو فوراً بتاتے تھے کہ یہاں ایسے نہیں، ایسے ہے، اور واقعی بڑوں کو ایسے ہی ہونا چاہیے. مگر شفقت بہت زیادہ تھی، لہٰذا مجھے ان سے شروع سے ایک محبت کا تعلق ہو گیا جو زندگی بھر رہا. ایسی شخصیات دنیا میں بہت کم آتی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی محنتوں کو قبول فرمائے. اور انہوں نے اس ملک کے لیے اور یہاں کے عوام کے لیے جو کوششیں کیں وہ قدردانی کے قابل ہیں، اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. وہ ان کے خدمات صرف ازبکستان کے نہیں تھا، وہ ازبکستان سے باہر میں بھی ان کے خدمات تھے، عربی ملکوں میں بھی، باہر میں بھی علماء سے بھی ملاقات ہے، وہاں بھی آپ کا ایسے علمی مجلسوں میں بھی ملاقات ہوئی، اس میں مجلسوں میں بھی ملاقات ہوئی. جی، ایک کانفرنس لیبیا میں ہوئی تھی، تصوف کانفرنس، تو وہاں پر میرا جانا ہوا. تو میرے پاس ایک کتاب تھی التصوف والسلوک، جو میں نے لکھی تھی، عربی میں تھی. تو مفتی صاحب نے مجھ سے پوچھا کہ اس کی یہ آپ کے ہاتھ میں کیا کتاب ہے. جب انہوں نے اس کا عنوان پڑھا تو پوچھنے لگے کہ یہ کتاب لکھی کس نے ہے. میں نے کہا جی کہ میں نے اپنے مشائخ سے جو سنا ہے وہی کچھ اس کے اندر لکھا ہے. تو مفتی صاحب نے اس کو لیا اور شروع سے لے کے آخر تک اس کو سکین کیا، اور فرمان لگے کہ میں اس کتاب کو ضرور پڑھوں گا. پھر مفتی صاحب نے وہاں پر تصوف ضرور کے اوپر کچھ بیان بھی کیا. یہ میری ان کے ساتھ علمی یعنی کانفرنس میں ایک تیسری ملاقات تھی. پھر اس کے بعد میری ملاقات ان کے ساتھ نہیں ہوئی. ان کے وہ
علم کے تاثیر وہ عرب میں بھی تھا وہ ان کے بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یوسف کے وہ علم کے تاثیر وہ اثر وہ عرب میں بھی ہوا تھا وہ جیسا وہ ابوالحسن ندوی کا سب علم وہاں عربی میں بھی شائع تھے. حضرت مفتی صاحب کی شخصیت ایسی تھی کہ وہ بندے کو اپنا گرویدہ بنا لیتے تھے. ان کی خوش اخلاقی, ان کا ملنساری اور ان کے اندر جو محبت و پیار تھا, تو اس کی وجہ سے لوگ ان سے ایک دفعہ مل کے خوش ہوتے تھے اور پھر ملنا پسند کرتے تھے. اس وجہ سے عربوں میں بھی ان کو بہت پذیرائی حاصل تھی. عرب علماء ان کی بہت قدر کرتے تھے, اور چونکہ وہ عالم بھی بہت راسخ تھے, بہت سالڈ ان کے پاس علم تھا, تو اس وجہ سے ان کو ہر جگہ پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے عزت ملتی تھی. وہ حضرت بھی سلسلہ عالیہ میں وہ شیخ تھے, ہمارے یہاں ان کے طلباء کے لیے وظیفہ دیتے تھے. وہ اس سلسلے کے بارے میں اور کوئی سلسلے کے بارے میں؟ ازبکستان میں ہمارے سلسلے کے 15 بڑے بڑے مشائخ موجود تھے. ان میں ایک حضرت خواجہ عبدالخالق غیزوانی رحمۃ اللہ علیہ, پھر ان کے بعد ان کے خلفاء, پھر حضرت خواجہ بہاؤدین نقشبند بخاری رحمۃ اللہ علیہ, پھر حضرت خواجہ احرار رحمۃ اللہ علیہ, اور حضرت خواجہ باقی بلّہ رحمۃ اللہ علیہ. خواجہ باقی بلّہ رحمۃ اللہ علیہ وہ بزرگ تھے کہ جن کو ان کے شیخ نے ہندوستان بھیجا تھا. اللہ کی طرف سے ان کو اشارہ ہوا تھا, تو انہوں نے خواجہ واقف اللہ رحمۃ اللہ کو یہ کہا کہ آپ لوگ وہاں جائیں اس سلسلے کی اشاعت کے لیے, اور وہاں پر ایک بڑے بزرگ آپ سے بیعت ہوں گے. تو حضرت خواجہ واقف اللہ رحمۃ اللہ سمرقند کے رہنے والے تھے, وہ سمرقند چھوڑ کر وہاں سے دہلی تشریف لے گئے. تو دہلی میں امام ربانی شیخ احمد سرہندی مجدد لسانی رحمۃ اللہ ان سے بیعت ہوئے, اور پھر شیخ احمد سرہندی کی وجہ سے یہ سلسلہ پوری دنیا میں آگے خوب پھیلا. مگر ان کے شیخ خواجہ باقی بلّہ رحمۃ اللہ علیہ تھے. تو چونکہ اس جگہ کے مشائخ کا فیض پوری دنیا میں پھیلا ہوا ہے, تو آپ یوں محسوس کریں کہ پوری دنیا میں لوگ ہیں جو اس ملک سے محبت کرنے والے ہیں. مجھے اللہ تعالیٰ نے دنیا کے تقریباً 50 سے زیادہ ملکوں میں سلسلے کی وجہ سے جانے کا موقع ملا. امریکہ بھی دیکھا, افریقہ بھی دیکھا, یورپ بھی دیکھا, پاناما بھی دیکھا. جہاں بھی اللہ نے مجھے توفیق دی, میں نے یہ بات دیکھی کہ وہاں پر جتنے نقشبندی حضرات تھے ان کے سامنے جب یہ تذکرہ آ جاتا تھا کہ میں نے ازبکستان دیکھا ہے, تو وہ مجھ سے بار بار پوچھتے تھے بخارا کیسا ہے, سمرقند کیسا ہے, وہاں کے لوگ کیسے ہیں, وہاں کی باتیں ہمیں سنائیں. تو پھر مجبوراً مجھے ایک کتاب لکھنی پڑی, لاہور سے تا خاک بخارا و سمرقند. یہ علامہ اقبال کا ایک شعر ہے, ایک ولولہ تازہ دیا میں نے دلوں کو لاہور سے تا خاک بخارا و سمرقند. تو اس میں میں نے پھر اپنے ٹور کے جو حالات تھے سارے لکھے, اور وہ کتاب بہت مقبول ہوئی. اس وقت تک تقریباً 7 مرتبہ وہ پرنٹ ہو چکی ہے, اور جتنی پرنٹ ہوتی ہے سب کے سب ختم ہو جاتی ہے. یہاں کے لوگ وہ مشائخ کے قبور جا کر زیارت کرتے ہیں, بولے وہ زیارت کرنے سے استفادہ کرنے میں کچھ نقصان ہوتا ہے, وہ کیسا استفادہ کر سکیں گے ہم جا کر کے؟ وہ جب پہلی بار آئے تھے ہم دونوں زیارت کے, تینوں زیارت کیے تھے, آپ کا پہلا سوال یہ ہوا کہ کیا فائدہ ہوا؟ حبیب اللہ صاحب سے آپ پوچھے تھے, میں نے سنا کہ آپ پوچھے, جب ملاقات ہوئی ملاقات کے بعد آپ اس سے پوچھا کہ کیا فائدہ ہوا, پوچھے گئے یعنی زیارت کے کیسا فائدہ ہو گیا, ہم بھی کیسے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں وہ زیارت کرنے. دیکھیں, جو مشائخ فوت ہو چکے ان کی قبور پہ جا کے ایک تو ایصال ثواب کرنا چاہیے تاکہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو اور زیادہ بڑھا دے.
اس ایصال ثواب سے ان کی روحوں کو خوشی ہوتی ہے. اور دوسرا یہ کہ پھر نیت یہ کرنی چاہیے کہ مجھے چونکہ ان کے ساتھ محبت ہے, اس محبت کے تعلق کی وجہ سے ان کا فیض میرے شیخ کے قلب کے ذریعے سے مجھے ملے گا, اور وہاں پر مراقبہ کرنا چاہیے. مراقبے کی وجہ سے سالک کو فیض ملتا ہے, نور ملتا ہے, اور اس کی روحانی ترقی ہوتی ہے. مگر وہاں جا کر بدعات سے بچنا چاہیے. وہ یہاں کے لوگ جاتے ہیں بولے کیسے استفادہ کرنا نہیں جاتے ہیں, اس لیے وہ میں نے پوچھا کہ کیسے استفادہ کر سکتے ہیں. یہی راستہ ہے استفادہ کرنے کا. پہلا سال صاحب ان کے لیے وہ مراقبہ جی حضرت ہمارے لیے بہت کچھ علم اور میراث رکھے ترک کر دیا ہمارے لیے, ان کا دعوام کے لیے کیا کرنا ہے؟ دیکھیں یہاں کے لوگوں کے لیے مشائخ کی دعائیں موجود ہیں. جو بڑے بڑے مشائخ گزرے انہوں نے اپنی زندگی میں اپنی اولادوں اور نسلوں کے لیے بہت دعائیں مانگی ہوں گی, اور یقیناً ان کی دعائیں اللہ کے ہاں قبول ہوئی ہوں گی. تو دعائیں تو آلریڈی موجود ہیں, اب یہ حضرات تھوڑی سی محنت کر کے ذکر کو بڑھائیں اور ذکر کو اچھی طرح سے کریں, تاکہ ذکر کی وجہ سے نسبت کا نور سینے میں منتقل ہو جائے. جب نور سینے میں منتقل ہو گیا اذا دخل النور انفتح, جب نور سینے میں داخل ہوتا ہے تو پھر شرح صدر نصیب ہو جاتی ہے. تو اگر باہر کے لوگوں کو فرض کرو 100 اسٹیپ محنت کرنی پڑتی ہے, تو یہاں کے لوگوں کو تو 10 اسٹیپ محنت کرنے پہ وہ نعمت مل جائے گی, کیونکہ یہ ان بزرگوں کی اولادوں میں سے ہیں اور ان کے لیے یہ نعمت گھر کی نعمت ہے. اس کے دوام کے لیے بس ان کے علمی جو شوق تھا اس کو دلوں میں پیدا کرنا, اور رجوع علی اللہ انابت علی اللہ اختیار کرنا. چونکہ جب اللہ تعالیٰ کی مدد کسی کام میں شامل ہوتی ہے تب وہ کام پایہ تکمیل تک پہنچتا ہے. تو انشاءاللہ جب رجوع اللہ کے ساتھ کام کریں گے تو اللہ تعالیٰ اور زیادہ اس میں ترقی عطا فرما دیں گے. مجھے تو لگتا ہے کہ ان کے اچھے اخلاق اور ان کی علم کے ساتھ جو شوق تھا یہ ان کی قبولیت کا راز ہے. چونکہ سیدہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی علیہ السلام نے مدینہ کو اپنے اخلاق کے ذریعے سے فتح کر لیا, فتحت المدینہ بالاخلاق. تو میرے اپنے سمجھ میں یہ بات آتی ہے کہ حضرت مفتی محمد صادق یوسف رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ نے اتنے اعلیٰ اخلاق عطا فرمائے تھے کہ وہ اپنے اخلاق کی وجہ سے لوگوں کے دل موہ لیا کرتے تھے, اور اللہ کے ہاں پھر ایک انسان کو قبولیت ہوتی ہے جو معاشرے میں اچھے اخلاق کے ساتھ زندگی گزارتا ہے. وَأَمَّا مَا يَنفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ, جو انسانوں کی بھلائی کے بارے میں سوچتا ہے اللہ اس کے قدم زمین میں جما دیتے ہیں. چونکہ مفتی محمد صادق محمد یوسف رحمۃ اللہ علیہ ہر ایک کا بھلا چاہتے تھے, اچھائی چاہتے تھے, اور ہمیشہ مثبت سوچ رکھتے تھے, اس وجہ سے اللہ نے ان کے قدم زمین میں جما دیے اور ان کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دی. ان کو دنیا کی عزت بھی اللہ نے دی اور آخرت کی بھی عزت اللہ نے دی. اسلام جی اسلام کے لیے بہت خدمات کیے تھے حضرت شاہ محمد صاحب, وہ ان کی عمر بہت کم ہو گیا تھا, بولے اس عمر میں اتنا کام کیے تھے وہ دیکھیں اصل چیز ہے کہ کسی بندے کی محنت اللہ کے ہاں قبول ہو جائے, اللہ تعالیٰ کسی بندے کو پسند کر لیں. جب وہ کسی بندے کی محنت سے خوش ہوتے ہیں, اس کے اخلاص سے, اس کے مجاہدے سے, تو پھر اللہ تعالیٰ راستے ہموار کر دیا کرتے ہیں, تھوڑے وقت میں اس سے زیادہ کام لیا کرتے ہیں. آپ دیکھیں
امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے تھوڑے عرصے میں کتنا بڑا کام کیا کہ آج پوری دنیا میں ان کی کتاب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ اصح الکتب بعد کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کے بعد دنیا کی سب سے زیادہ صحیح ترین کتاب ہے۔ اور بھی مشائخ کو اگر دیکھیں تو ان کی عمریں بہت لمبی نہیں رہیں، مگر ان کے کام میں برکت ایسی ہو گئی کہ تھوڑے وقت میں زیادہ کام کر لیا۔ تو مجھے، میرا اپنا ذاتی خیال یہی ہے کہ حضرت مفتی محمد صادق محمد یوسف کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے قبولیت نصیب تھی، جس وجہ سے انہوں نے علمی کام بھی کیا، سیاسی کام بھی کیا، اور یہاں کے علماء کو انہوں نے بہت اچھی گائیڈنس بھی دی، اور ہم محسوس کرتے ہیں کہ وہ اپنے پیچھے بہت اچھی یادیں چھوڑ کر گئے۔ Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Hazretlerine başka alimlerde uçretmeyi diyen özge has hisseler hakkında gəpir olasız mı? Sab ulama ki hislat hota hai, ek çiz hota hai, jo dusri logo me bohut kam milta hai. Hazret ne bhi eisa ho hai, Şeyh Muhammed Sadık. Unke andar بے نفسی تھی، یعنی عام طور پہ ہم نے دیکھا ہے کہ علماء کے لیے جو سب سے بڑی رکاوٹ ہوتی ہے وہ نفس کی چاہتیں ہوتی ہیں، کہ اپنے دل میں یہ خواہش ہوتی ہے میں بڑا بن جاؤں، میں مشہور ہو جاؤں، لوگ مجھ سے محبت کرنے والے ہوں۔ وہ جو میں ہوتی ہے نا، وہی چیز رکاوٹ ہوتی ہے۔ جس عالم کے اندر سے یہ میں نکل جاتی ہے اور اس کو شہرت نہیں چاہیے، اس کو دنیا میں واہ واہ نہیں چاہیے بلکہ اللہ کی رضا چاہیے، پھر اس کو اللہ کے یہاں قبولیت ہوتی ہے۔ تو مفتی محمد صادق محمد یوسف رحمۃ اللہ کے اندر یہ چیز خاص تھی کہ ان سے بات کرتے ہوئے محسوس بھی نہیں ہوتا تھا کہ یہ کوئی اتنے بڑے مرتبے کے آدمی ہیں، وہ اس طرح ملتے تھے جیسے ایک دوست دوسرے دوست کے ساتھ مل رہا ہوتا ہے۔ تکلف نہیں تھا، بناوٹ نہیں تھی، بے ساختگی کے ساتھ زندگی گزارتے تھے۔ زبردست عالملر چھ اسلام وہ مولانا اشرف علی تخانوی رحمۃ اللہ علیہ اپنے وہ محفوظات میں پڑھ لیا تھا، وہ راستہ جاننا بھی الگ چیز ہے، بہت الگ چیز ہے، راستہ نہیں جاننا بھی وہ گمراہی ہے۔ ایک مثال کے طور پر وہ ٹرین میں جا رہے تھے، ان کے یہاں ایک شخص تھا، انہوں نے کہا کہ حضرت سے پوچھا کہ آپ کہاں جا رہے ہیں، کہا کہ میں لکھنؤ جا رہا ہے۔ وہ گڑبڑ ہو گئی، کیوں حضرت پوچھے کہ آپ کیوں گڑبڑ، میں وہ کیا سہارنپور جاننا چاہتا تھا یا وہ دوسری طرف جاننا چاہتا تھا۔ وہ بہت گڑبڑ ہو گئے، وہ اس میں لکھا ہوا کہ وہ راستہ جاننا بھی ایک الگ چیز، مہم چیز ہے۔ ہم اس راستے کو کیا کرنا ہے، یہ راستہ کیا ہے؟ میرا جو اپنا مشاہدہ ہے، یہاں کے علماء کے پاس علم میں رسوخ موجود ہے، اللہ تعالیٰ ان کی محنت کو قبول کرے۔ بس اب جو چیز مطلوب ہے وہ یہ کہ یہ سنت کے مطابق محنت کر کے اپنی اولادوں کو نیکی پر زندگی گزارنے کی ترغیب دیں، ان کو برانگیختہ کریں کہ وہ ہر ہر عمل میں سنت کا خیال رکھیں اور اس کے لیے کوشش کریں۔ اس کی وجہ سے یہاں پر ان کی ترقی ہوگی اور ان کے اندر اور بھی زیادہ قبولیت آ جائے گی۔ سبحان ربی الالبحاب، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلا آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا ظلمنا انفسنا
وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اے رب کریم، ہم آپ کے عاجز مسکین بندے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، خطاؤں سے درگزر فرما، عیبوں کی پردہ پوشی فرما. اے اللہ، مقامی حضرات دل محبت کے ساتھ پیش آئے، اس کے بدلے ان کو اپنی سچی محبت نصیب فرما. اللہ، اس ملک پر اپنی کروڑوں رحمتیں نازل فرما. جتنے یہاں کے عوام ہیں ان کو امن سکون کی زندگی نصیب فرما. اے اللہ، ان کے رزق میں برکتیں عطا فرما، عزت میں برکتیں عطا فرما، ان کے کاموں میں برکتیں عطا فرما. اے اللہ، جو کمیٹی یہاں آنے والے لوگوں کے لیے انتظامات کر رہی ہے، اللہ ان کی محنت کو قبول فرما. اللہ، الہلال کمپنی کے جو اونر ہیں، اللہ ان کو اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما. اے اللہ، ان کے کام کے اندر اور زیادہ تقویت عطا فرما. پروردگار عالم، رحمت کا معاملہ فرما، ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما. اے اللہ، مقامی اس وقت کی جو حکومت ہے، انہوں نے آنے والے مختلف ملکوں کے علماء کے لیے ویزے کھول دیے اور آنے کے راستے ہموار کر دیے. اللہ ان کی اس کوشش کو قبول فرما اور اس کے بدلے ان کو بہترین اجر اور جزا عطا فرما. پروردگار عالم، اس جگہ کو جیسے پہلے زمانے میں دنیا کا مرکز تھی، دوبارہ پھر مرکز بنا اور لوگوں کے دلوں کو اس کی طرف متوجہ فرما، اور ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، تب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على حبيبه سيدنا محمد وآله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.